بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كارجيلي ميماس غاما السلام عليكم جس طرح نتانسار تخصبت كي نتي لداخ يونان تريتريز دانر يبنا بہت سارے مشکلات نے ہم بو روبرو چھنیت اور دی مشکلات کن حل بات مینا ہم عوام احتجاج زوستے کا ہرتال زوستے کا بک ہرتال زوستے کا عوامی سنگ احتجاج بنیت اور عوامی نمائندان بھارت سرکار نا بات چیت بات مینگنگ نتس بھارت سرکار نے ہم بو مذاکرات اور بات چیت بات مینگنگ کھوج بات چیت بینیت مذاکرات بینیت کھوج فور پوائنٹ ایجنڈا کھورے ایجنڈا بھی کھورے مہم ان میت پیماؤش بھی کھورے بھارت سرکار نے ہم بو دین سخبہ بات چیت بینیت پن تقریباً تین یا چار دو بجے کم یا زیادہ کھوس بھارت سرکار نے ہم بو گفتگو بس بات چیت بس لیکن دی بات چیت کن دی گفتگون گا جگہ جی کا ملب گا نتیجہ جی کا ملب بنا کرگل ڈیموکریٹک الائنس طرف نا 20 مارچ 2024 موتی 10 بجے کا ایک احتجاجی ریلی فیمت پی کھوس پروگرام بست دے فرسنا کرگل عوام گنگما امام خمینی مومنٹریس طرف نا ینتا اپیل بیت سرما چھنچے فرو بلبیس جوان گنگما کی دی ریلیاں نوک شرکت بچا 20 مارچ لفنگ مت پھر دی ریلیاں نوک دی احتجاج جلسے نوک شرکت بسے دی جلسہ و کامیاب نے ہم اختتام کا تھن چکچا اور دی جلسے ذریعے کا انگن یریس انگن یری جائز ان مت پھر نے مانگ کن ہندوستان سرکار ہندوستان گورنمنٹ سخبا لپ چکچا اور انشاءاللہ نتی دی زحمت اور احتجاج کن دی نر پنرے نواجے کا نتا مدد سو سے نتی دی مانگ کن حل چچا سین دے فریس یان سر چیک امام خمینی مومنٹریز طرف نا ینتنگ کرگیل عوام ررن رریا اپیل ان کی 20 مارچ احتجاج پیانو گنگما شرکت بسے احتجاج پو کامیاب بچا دے فریس ینتنگ گنگما نا مدک پا انشاءاللہ بازار یانو ینتنگ گنگما یوں سے احتجاج بچا اور احتجاج ریب نا حسینی پارگا دی احتجاج پو دی ریلی پو فاطمہ چوئی کنا حسینی پار سپک ہونچا سین اور حسینی پارگا اختتام بچا سن اور حسینی پارگا اختتام بسے نتی کرگیلی ڈیموکریٹک الائنس نمائندہ کنس دین سخ پس سو مت پی ہندوستان سرکار نہ سو مت پی بات چیت کن چی سو دون گاما عوام کرگیل عوام بیان بچا سن اور آئندہ گتس چی بچن نہ دے لایا عمل چوچا سن اس لیے یان سر سکھ کرگیل عوام گنگما سرما سن سے فرو بلویز ان فرو گنگما امام خمینی مومنٹریز طرف نہ جنتا اپیل ان کی دی جلسے انوک دی جلوس پہ انوک شرکت بسے جلوس پہ کامیاب بچا انشاءاللہ خدا ذات اقدس الہیز ینتنگا ما گا بلا بنچت کنشت ناشتوں سے جخشیک بہت بہت شکریہ والحمدللہ رب العالمین